کر کے میں نے گلتستہ بنا کے آپ کی سماعتوں کی طرف ہدیہ کی ہیں حضرت برادہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول کے بڑے خوبصورت صحابی آپ فرماتے ہیں یا رسول اللہ جنت میں کثرت کن کی ہوگی آپ دیکھیں نا وہاں پہ حضرت آدم علیہ السلام کی جو نبوت ہے جو ان کے جو ماننے والے ہیں جو ان کے پیروکار ہیں وہاں پہ ہوں گے حضرت نو کے بھی پیروکار وہیں پہ ہوں گے حضرت عیسیٰ کے ماننے والے بھی وہیں پہ ہوں گے اور یا رسول اللہ آپ کے ماننے والے بھی تو وہیں ہوں گے تو وہاں پہ کثرت کن کی ہوگی حضور کا فرمان دیکھیے مسلم شریف حضور فرمانے لگے میں فخر کروں گا کہ میری امت سب سے زیادہ ہوگی وہ ساٹھے آہدے نے بچے دو ہی اچھے بچے نہیں تھوڑا تھوڑا پہ دے بچے لیکن یہاں پہ حضور فرمانے لگے میں فخر کروں گا اپنی امت پہ یہ کہ سب سے زیادہ میری امت یہاں پہ کھڑی ہے حضور فرمانے لگے کہ جنت میں ایک سو بیس صفحے ہوں گی کنیاں صفحہ جی ایک سو بیس صفحے جن کی لمبائی مشرق سے لے کے مغرب تک ہوگی ان کی وسط ہی نہیں ہوگی کہ کہاں پہ ختم ہو رہی ہیں کہاں پہ شروع ہو رہی ہیں ایک سو بیس صفحے ہوں گی حضور فرمانے لگے اسی صفحے میری امت کی ہوں گی اسی صفحے میری امت کی ہوں گی اور چالیس جو ہیں وہ دوسری امتوں کی ہوں گی اور میں فخر کروں گا کہ میری اتنی زیادہ امت ہوگی انشاءاللہ تعالی اللہ بھی ہونا صفحہ جو ہوں گے حضور داتا صاحب بھی انہی صفوں میں ہوں گے اعلیٰ حضرت بھی انہی صفوں میں ہوں گے اور مجدد الفسانی بھی ان بابا خادم سہن رضوی بھی انہی صفوں میں ہوں گے اور میرے شیخ کریم حضرت حضرت بابا صاحب بھی وہیں پہ ہوں گے اس سارے صوفیاء اللہ کے جو نیک بندے ہیں وہیں پہ ہوں گے اور ہم بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی نکر میں کھڑے ہی ہوں گے انشاءاللہ تعالی اللہ چلے آمین تو کہہ دیجئے آمین حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ آواز کمزور ہے آپ آمد. حضور کے بڑے پیارے صحابی ایک دن حضور کی بارگاہ میں آ کر کے کہنے لگے یا رسول اللہ جنتیوں کو ساری نعمتیں ملنے کے بعد پھر رب تعالیٰ کیا عطا کرے گا حضور فرمانے لگے جنتیوں کو جب رب تعالیٰ ساری چیزیں عطا کر دے گا جنت بھی مل جائے گی اور مکان بھی مل جائیں گے پھل فروٹ بھی مل جائیں گے کھانا پانی بھی ہو جائے گا اور نہریں بھی مل جائیں گی حوریں بھی مل جائیں گی سب کچھ ہو جائے گا پھر رب تعالیٰ نہ پردہ سرکا کے جنت کا پردہ سرکا کے پوچھے گا اور جنتیوں کسی چیز کی کمی تو نہیں رہ گئی اور جنتیوں کوئی اور چیز تو نہیں چاہیے یار یا باری تعالیٰ اتنا کچھ تو مل گیا سارا کچھ تو مل گیا اور کسی چیز کی تمنا ہی نہیں رب تعالیٰ ارشاد فرمائے گا چلو پھر ایک چیز میں تمہیں عطا کرتا ہوں ایک چیز رب تعالیٰ کی بارگاہ سے تمہیں عطا ہوگی وہ چیز کیا ہوگی رب تعالیٰ کی رضا تمہیں عطا ہوگی رب تعالیٰ کہے گا او جنتی ہو آج کے بعد میں تم سے راضی تم مجھ سے راضی آج کے بعد تم نے مجھ سے ناراض نہیں ہونا اور میں تم سے ناراض نہیں ہوں اللہ کی رضا مل جائے گی اللہ کی رضا مل جائے گی اور سورہ قیامہ دیکھیے سورہ قیامہ انتیس پارہ پارا بات تو یہ ایک تو ہے نا کہ تمہیں سارا کچھ ہی مل گیا رب کی رضا بھی مل گئی کچھ لوگوں کو نا اللہ کے دیدار کی بھی خواہش ہوگی کچھ لوگوں کو یہ یہ صحابہ کا شوق تھا یا رسول اللہ کیا ہم اللہ کو دیکھ سکیں گے یہاں پہ سورہ قیامہ کی آیات دیکھیے وجوہوں یوم دن نادرا اس وقت جب رب تعالیٰ تمہاری آنکھوں سے پردے اٹھا دے گا الا رب بہا نادرا دیکھ لو اپنے رب کو جی بھر کے یہ یہ قرآن مجید ہے جناب جنتیوں کے آنکھوں میں سے پردے اٹھا دیے جائیں گے اور جنتی اپنے رب کا دیدار اس طرح کریں گے بخاری شریف کے لفظ ہے جس طرح بندہ چودھویں کے چاند کو دیکھتا ہے آمد وہ, آمد وہ جو نور ہے تمہاری آنکھوں کو تکلیف نہیں دے گا جس طرح سے دیکھو گے جیسے چودھویں کے چاند کو دیکھتے ہو حضرت سبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ اللہ کا دیدار بھی ہو گیا ساری جنتی آپ کو نعمتیں مل گئیں حضرت سبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اسی طرح کے لفظ حضرت ربیہ بن کعب سے بھی مروی ہیں ایک دن حضور نے پوچھا تھا او میرے کعب کچھ مانگ لے او میرے ربیہ کچھ مانگ لے میرے سبان کچھ مانگ لے تو صرف جنت نہیں مانگی رسول اللہ جنت چاہیے اور مکان وہ چاہیے جس کے پڑوسی آپ ہوں یعنی اللہ کا دیدار بھی چاہیے ساتھ میں مصطفیٰ کے دیدار بھی چاہیے یہ صحابہ کا چلے آمین تو کہہ دے رب تعالیٰ یہ ساتھیں ہمیں بھی نصیب فرمائے ہم بھی جنت میں جائیں گے اور حضور کا دیدار کریں گے رب تعالیٰ کا دیدار کریں گے اور اب میرے موضوع کی آگ